वेलकम बैक। सबसे पहले खबर यह है कि हमारा दुश्मन पानी को हथियार बनाने की कोशिश कर रहा है, जिसे हम नाकाम बना देंगे। सिंध ताश माहिदे को यकतरफा तौर पर खत्म नहीं किया जा सकता। आलमी सालसी अदालत के फैसले से भारत को धचका लगा। नेशनल इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर में वजीर आजम शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, हालिया सैलाब के दौरान सवात में बहुत सी कीमती जानें ज़ाया हुई। सियासत को एक तरफ रखते हुए हमें इन हादसात का ईमानदाराना तरीके से जायजा लेना होगा। NDMA ने अगर इससे पर रिपोर्ट नहीं बनानी तो फौरी तौर पर वाक़े की वजूहात जानने के लिए रिपोर्ट तैयार की जाए। वज़ीर आज़म ने कहा कि नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी कसीरुल मकासिद अहम कौमी इदारा है। 2022 के सैलाब के बाद NDMA को जदीद खतूत पर इस्तवार किया गया। 2022 के बदतरीन सैलाब से सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हुई और लातादाद मकानात को नुकसान पहुंचा। समाजी और मुआशी तरक्की के अहदाफ के हुसूल के लिए कोशिशें तेज़ करना होंगी। कुदरती आफात से निमटने के लिए कौमी इदारे के इस्तेदाद में इजाफा करेंगे। जुडिशल कमीशन ने इस्लामाबाद, पेशावर, सिंध और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस के लिए नामों की मंजूरी दे दी है। मुस्तकिल चीफ जस्टिस की तकर्री के लिए चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन के इजलास में नामों पर इत्तेफाक किया गया। ज़राए के मुताबिक पहले मरहले में चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की तैनाती के लिए जस्टिस अतीक शाह, जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस अरशद अली के नामों पर गौर किया गया। इजलास में जस्टिस अतीक शाह को चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट तैनात करने पर इत्तेफाक किया गया। बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए जस्टिस रोज़ी खान, जस्टिस कामरान और जस्टिस इकबाल कासी के नामों पर गौर किया गया। जस्टिस रोज़ी खान को चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट तैनात करने का फैसला हुआ। सिंध हाई कोर्ट के लिए जस्टिस मोहम्मद जुनैद गफ्फार के नाम पर इत्तेफाक किया गया। जस्टिस जुनैद गफ्फार सिंध हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस होंगे, जबकि जुडिशल कमीशन के इजलास में जस्टिस सरफराज डोगर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस की तैनाती की मंजूरी दी गई है। बानी PTI के खिलाफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हरजाना केस सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया। बानी PTI ने अदालती दायरा इख्तियार सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। हरजाना केस की कार्रवाई अपील पर फैसले तक मुअत्तल करने की इस्तदा कर दी। अदालत में दायर की गई दरखास्त में कहा गया है कि कानून के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अदालत ही हरजाना केस की समाअत कर सकती है। एडिशनल सेशन जज की अदालत के दायरा इख्तियार पर एतराज़ किया गया। बानी PTI की जानिब से दरखास्त में कहा गया कि एडिशनल सेशन जज ने एतराज़ मुस्तरद किया। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला बरकरार रखा है। सुप्रीम कोर्ट लाहौर हाई कोर्ट और एडिशनल सेशन जज के अहकामात कलअदम करार दे। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की सदारत संभाल ली है। दौरान सदारत फ़लस्तीन पर सहमाही खुली बहस भी होगी। ये सलामती काउंसिल के 15 रुकनी इदारे में पाकिस्तान की 8वीं मुद्दत है और 2013 के बाद इसकी पहली सदारत है। इस्लामाबाद ने जनवरी 2025 में गैर मुस्तकिल रुकन के तौर पर अपनी मौजूदा 2 साला मुद्दत के आगाज़ किया था, जो 2026 के अख्तिताम तक जारी रहेगी। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा है, पाकिस्तान ये ज़िम्मेदारी आजिज़ाना तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और बैनुल-अक़वामी क़वानीन के तहत निभाएगा। उन्होंने कहा, हमारी सदारत उस वक्त आई है जब दुनिया भर में तनाज़ात और इंसानी बहरान चल रहे हैं। सलामती काउंसिल को बातचीत और सिफारतकारी के ज़रिए मौसर कार्रवाई की तरफ ले जाने की कोशिश करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में कायम ईरानी सिफारत खाने का दौरा किया, जहाँ उन्होंने इजरायली जारहियत के नतीजे में शहीद होने वाले ईरानी शहरियों के लिए गहरे रंज, गम और अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने ताज़ियती किताब में अपने तासुरात कलमबंद करते हुए इजरायली हमलों की शदीद मजम्मत की और शोहदा के अहले खाना से हमदर्दी का इजहार किया। उन्होंने ईरानी कौम की इस्तकामत, हौसले और गैर मुतज़लज़ल जज्बे को खिराज तहसीन पेश किया। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुश्किल की इस घड़ी में पाकिस्तान की जानिब से ईरान के साथ मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इयादा किया। उन्होंने ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनी, सदर डॉक्टर मसूद पेशिशकियान के लिए नेक तमन्नाओं और कामयाबी की दुआएं भी की। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, मुआविन खुसूसी तारिक फ़ातमी और सेक्रेटरी ख़ारजा वज़ीर आज़म के हमरा थे। वफाकी हुकूमत ने माली साल 2024-25 के लिए मुकर्रर करदा महंगाई का हदफ हासिल कर लिया। वफाकी इदारा शुमारियात ने महंगाई से मुतल्लिक माहाना रिपोर्ट जारी कर दी। इदारा शुमारियात के मुताबिक माली साल 2024-25 में औसत महंगाई 4.49% रिकॉर्ड की गई। गुज़िश्ता माली साल के लिए वफाकी हुकूमत ने महंगाई का सालाना हदफ 12% मुकर्रर किया था। रिपोर्ट के मुताबिक मई 2025 के मुकाबले जून 2025 में महंगाई में 0.23% इजाफा हुआ।
جون 2025 میں مہنگائی بڑھنے کی شرح 3.23% رہی۔ ماہانہ بنیادوں پر جون میں شہروں میں مہنگائی میں 0.08% اضافہ ہوا۔ گزشتہ ماہ دیہات میں ماہانہ بنیادوں پر مہنگائی کی شرح میں 0.47% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ جون میں شہروں میں مہنگائی کی شرح 3% رہی، جبکہ گزشتہ ماہ دیہات میں مہنگائی کی شرح 3.58% ریکارڈ کی گئی۔ وزارت خزانہ نے جون کے لیے مہنگائی کا تخمینہ 3% سے 4% کے درمیان لگایا تھا۔ مہنگائی کے ستائے عوام پر حکومت نے ایک اور بم گرا دیا۔ آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑا اضافہ کیا گیا۔ پیٹرول کی قیمت 8.36 بڑھا دی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل 10.39 مہنگا۔ وزارت خزانہ کے نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی نئی قیمت 266.89 فی لیٹر ہو گئی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 272.98 فی لیٹر مقرر ہو گئی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد ٹرانسپورٹرز نے کرایوں میں اضافہ کر دیا۔ لاہور میں فیصل آباد، بھلوال، چکوال، سیالکوٹ روٹ کے لیے 50 روپے، جبکہ میرپور، کراچی، کوٹلی کے لیے 200 سے 300 روپے اضافہ کر دیا گیا۔ پشاور میں BRT کرایوں میں اضافہ، 5 کلومیٹر تک سفر پر کرایہ 20 سے بڑھا کر 30 روپے کر دیا گیا۔ 40 کلومیٹر تک کے سفر کا کرایہ 70 روپے ہو گیا ہے۔ مسافروں نے شدید پریشانی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، ہر طرف سے غریب ہی پس رہا ہے۔ وفاقی حکومت نے یوٹیلیٹی سٹورز کو 10 جولائی سے مکمل بند کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے تمام ملازمین کو رضاکارانہ طور پر علیحدہ ہونے کا پیکج دینے کی ہدایت کی ہے۔ تمام فعال یوٹیلیٹی سٹورز کل سے ملک بھر میں آپریشنز بند کرنا شروع کر دیں گے۔ MD یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ ہوا ہے کہ سٹورز پر موجود سامان کو ویئر ہاؤس میں منتقل کیا جائے گا، جبکہ ویئر ہاؤسز سے سامان حکام کی سرپرستی میں دکانداروں کو واپس کیا جائے گا۔ اجلاس میں مزید فیصلہ کیا گیا کہ کرائے پر دیے گئے سٹورز کو 1 اگست سے خالی کرنے کے نوٹس جاری کیے جائیں گے۔ بانی PTI نے پارٹی قیادت کو 10 محرم الحرام کے بعد حکومت کے خلاف تحریک چلانے کی ہدایت کر دی ہے۔ اڈیالہ جیل کے قریب اپنی بہنوں کے ساتھ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علیمہ خان کا کہنا تھا، آج انہوں نے اپنے بھائی سے 15 منٹ کی ملاقات کی۔ بانی PTI کا کہنا تھا کہ اسمبلیوں میں بیٹھے لوگ ووٹ سے نہیں آئے، میڈیا کی آواز بند کر دی گئی ہے۔ 27ویں ترمیم لائی جا رہی ہے، اس سے بہتر ہے کہ بادشاہت کا اعلان کر دیں، کیونکہ یہ لوگوں کی آواز ختم کر رہے ہیں۔ قوم کو مکمل طور پر غلام بنایا جا رہا ہے، اس غلامی سے بہتر ہے میں ساری زندگی جیل میں رہوں۔ انہوں نے پارٹی کو کہا کہ 10 محرم کے بعد تحریک کی تیاری کریں۔ پارٹی 10 محرم کے بعد احتجاج کا لاہ عمل تیار کرے گی۔ سندھ حکومت نے شہر میں ٹریفک قوانین پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے بڑا قدم اٹھا لیا۔ کراچی سمیت صوبے بھر میں خصوصی ٹریفک عدالتیں قائم کرنے کا فیصلہ۔ IG سندھ غلام نبی میمن نے بتایا کہ نئی قانون سازی کے تحت ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر جرمانے کی حد 5,000 سے بڑھا کر 2.5 لاکھ روپے تک کر دی گئی ہے۔ معمولی خلاف ورزی پر بھی بھاری جرمانہ ہوگا۔ شہریوں کو جرمانہ ادا کرنے کے لیے 21 دن کا وقت دیا جائے گا۔ بصورت دیگر جرمانے کی رقم دگنی ہو جائے گی۔ اگر 90 روز تک جرمانہ ادا نہ کیا گیا تو ڈرائیونگ لائسنس منسوخ کر دیا جائے گا اور 180 دن کے بعد شناختی کارڈ بلاک کر دیا جائے گا۔ نئی پالیسی کے تحت ٹریفک چالان شہری کے گھر بذریعہ کوریئر بھیجا جائے گا اور اس کے ساتھ خلاف ورزی کے شواہد یعنی تصاویر یا ویڈیو بھی منسلک ہوں گے۔ IG سندھ نے بتایا کہ ٹریفک عدالتیں اس مقصد کے لیے قائم کی جا رہی ہیں کہ اگر کوئی شہری چالان سے اختلاف رکھتا ہو تو وہ وہاں اپیل کر سکے۔ عدالت میں اسے مکمل ثبوت دکھایا جائے گا کہ اس نے کہاں اور کیسے خلاف ورزی کی۔ بلدیاتی حکومت کی تاریخ میں ایک انقلابی قدم، میئر کراچی مرتضی وہاب نے اپنا وعدہ پورا کر دکھایا۔ پارکنگ فیس ختم کرنے کا اعلان اب حقیقت بن گیا۔ 1 جولائی سے بلدیہ عظمیٰ کراچی کی حدود میں آنے والی 32 سڑکوں اور مقامات پر پارکنگ بالکل مفت ہوگی۔ ضلع جنوبی میں جیلانی سینٹر، موبائل مارکیٹ صدر تا ناز پلازا سے آمنہ ٹاور اور کوثر میڈیکو سے MW ٹاور تک پارکنگ بالکل فری ہوگی۔ ضلع کیماڑی میں شارجہ مال سے کوہ نور ہال اور KPT گیٹ نمبر 1 سے شیل پمپ تک پارکنگ مفت ہوگی۔ ضلع وسطی میں ہارون شاپنگ مال، سرینا مارکیٹ، لیاقت آباد سپر مارکیٹ سے لیاقت آباد 10 نمبر، چیز سپر اسٹور، سینٹرم شاپنگ مال، کفایت اور اومیگا مال کی پارکنگ بھی مفت ہوگی۔ ضلع ملیر اور کورنگی کے 7 مقامات پر پارکنگ فری ہوگی۔ ضلع شرقی میں 15 مقامات پر شہری مفت گاڑیاں پارک کر سکیں گے۔
پاکستان اور بھارت کے درمیان مئی میں ہونے والی جنگ بندی کے بعد ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ دونوں جانب سے قیدیوں کی فہرستوں کا تبادلہ کیا گیا۔ دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان نے 246 بھارتی قیدیوں کی فہرست بھارت کو دی، جس میں 53 عام شہری اور 193 ماہی گیر شامل ہیں، جبکہ بھارت نے 463 پاکستانی یا ممکنہ پاکستانی قیدیوں کی فہرست پاکستان کو دی، جس میں 382 پاکستانی شہری اور 81 ماہی گیر قیدی شامل ہیں۔ ترجمان نے بتایا کہ پاکستان نے سزا مکمل کرنے والے تمام قیدیوں کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا۔ پاکستان نے بھارتی حراست میں موجود پاکستانی قیدیوں کی سیکیورٹی یقینی بنانے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان انسانی بنیادوں پر قیدیوں کی واپسی کو اولین ترجیح دیتا ہے۔ نئے مالی سال کے آغاز پر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں نئی تاریخ رقم ہو گئی۔ انڈیکس ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ کاروباری ہفتے کے دوسرے روز اسٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی کا رجحان رہا۔ کاروبار کے آغاز پر 100 انڈیکس میں 2522 پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ انڈیکس 1,28,149 پوائنٹس پر پہنچ گیا۔ گزشتہ روز بھی اسٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی دیکھنے میں آئی تھی، جس کی وجہ سے 100 انڈیکس 1248 پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 1,25,627 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا تھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسٹاک مارکیٹ کے بلند ترین سطح عبور کرنے پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ نیا مالی سال اچھی خبر اور معاشی میدان میں اہم پیش رفت سے شروع ہوا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ 100 انڈیکس کا بلند ترین سطح پر پہنچنا حکومتی پالیسیز پر اعتماد کا اظہار ہے۔ کاروباری برادری، سرمایہ کاروں کا اعتماد ہر گزرتے دن کے ساتھ مستحکم ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پچھلے مالی سال بہترین پالیسیوں سے ملک کی معیشت میں بتدریج بہترین ریکوری دکھائی۔ نیا مالی سال معیشت کی بہتری کی جانب سفر میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ کاروباری طبقے، سرمایہ کار ملک کی ترقی، خوشحالی میں بھرپور ساتھ دے رہے ہیں۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ ملک کی ترقی، خوشحالی میں ساتھ دینے پر کاروباری طبقے اور سرمایہ کاروں کے مشکور ہیں۔ حکومت کاروباری ماحول کے فروغ، سہولیات کی فراہمی کے لیے کوشاں ہے۔ حکومت کی معاشی ٹیم کو کامیابی پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ چیئرمین ایف بی آر راشد محمود لنگڑیال نے کہا ہے کہ ٹیکس گزاروں کو تنگ کرنے یا پھر نگرانی اور اصلاحات کے نام پر شہریوں کو ہراساں کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اختیارات کا ناجائز استعمال کرنے والے ایف بی آر افسران کو اس نظام میں معافی نہیں ملے گی۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے چیئرمین ایف بی آر کا کہنا تھا کہ ٹیکس ادا کرنے والا ہر شہری ہمارے لیے اہمیت کا حامل ہے۔ عوام اور ٹیکس جمع کرنے والوں کے درمیان بے اعتمادی بڑھ رہی ہے۔ ہمارا مقصد ٹیکس جمع کروانے والوں کو تنگ نہ کرنا ہے۔ ہمارا کام نہ تو زیادہ ٹیکس جمع کرنا ہے اور نہ کم۔ راشد محمود لونگیال نے مزید کہا کہ ادارے میں موجود جن افسران کی ساکھ خراب ہے، انہیں اہم عہدوں سے ہٹانے کے ساتھ ساتھ ان کی ترقی بھی روک دی گئی ہے۔ افسران کی شہریوں تک بآسانی رسائی کے لیے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے جڑانوالا میں مرکزی امام بارگاہ قصر بطول کا دورہ کیا اور محرم الحرام کے دوران جلوسوں کے روٹ پر سیکیورٹی اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے فیلڈ اسپتال اور کلینک آن ویلز کی گاڑیاں جلوس کے ساتھ رکھنے کی ہدایت کی۔ عظمہ بخاری نے ضلع انتظامیہ اور پولیس کو ہدایت دی کہ جلوسوں کے داخلی اور خارجی راستے علیحدہ رکھے جائیں تاکہ راستوں میں بھیڑ اور مشکلات سے بچا جا سکے۔ اس موقع پر وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات کے مطابق محرم الحرام کے دوران بہترین انتظامات یقینی بنائے جائیں گے۔ تمام محکموں کے افسران محرم الحرام کے دوران فیلڈ میں موجود رہیں، امن و امان برقرار رکھا جا سکے اور فوری اقدامات کیے جا سکیں۔ عوام کی حفاظت اور سہولت ہماری اولین ترجیح ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی جانب سے عوام کے لیے بڑی خوشخبری۔ 4400 نئے اساتذہ کی بھرتی، 4 نئے آئی بی اے کمیونٹی کالجز کا قیام اور 34,000 اسکولوں کو مالی خود مختاری کی فراہمی کا عمل آئندہ سہ ماہ میں شروع کر دیا جائے گا۔ شرجیل میمن نے کہا کہ سندھ ایجوکیشن انڈومنٹ فنڈ کے ذریعے مزید ہزاروں مستحق طلباء کو وظائف دیے جائیں گے۔ کراچی کے لیے مختص خصوصی ترقیاتی پیکج کے تحت سڑکوں، پانی، سیوریج اور ماس ٹرانزٹ کے منصوبے جلد شروع ہوں گے۔ 50 الیکٹرک بسوں کے بعد مزید 100 بسیں اگست تک سڑکوں پر لائی جا رہی ہیں۔ بے نظیر ہاری کارڈ کے تحت 2 لاکھ کسانوں کو سبسڈی کی فراہمی کا عمل مرحلہ وار شروع کیا جا رہا ہے۔ ترقیاتی منصوبوں پر عمل درآمد حکومت سندھ کی اولین ترجیح ہے۔ تمام اقدامات معیشت کو شاہراہ دینے اور عوام کو فوری ریلیف دینے کے لیے کیے گئے ہیں۔ حکومت سندھ عوام سے کیے گئے وعدوں کو ہر صورت پورا کرے گی۔
गिलगित बल्तिस्तान के इलाके चिल्लास में लापता होने वाले पेशावर के सयाहों के मामले का ड्रॉप सीन हो गया। 2 दिन से लापता सयाह फैमिली में वालिदैन, बेटा और बहू शामिल थे। सयाहों के लापता होने पर इंतजामिया हरकत में आई और पुलिस ने वायरलेस पैगाम चलाए। मीडिया ने ढंडोरा पीटा तो रेस्क्यू टीमों ने दरिया खंगाल डाले। फिर पता चला कि सयाहों की गाड़ी खराब हो गई थी और वहां सिग्नल नहीं आ रहे थे। जरा सी लापरवाही ने घर वालों को परेशान कर दिया और इंतजामिया की दौड़े लगा दी। गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत के तर्जुमान के मुताबिक सयाहों की गाड़ी बाबू सेट टॉप के करीब रास्ते में खराब हुई थी। सीसीटीवी वीडियो की मदद से सयाहों तक पहुंचे। पेशावर के सयाह उस्मान गिलगित बल्तिस्तान पुलिस के सवाल पर मुस्कुराते रहे और कहा कि सिग्नल नहीं थे, इसलिए घर वालों से राबता नहीं हुआ। ये भी कहा कि पुलिस तो करीब मौजूद थी लेकिन उन्हें आगाह नहीं किया। पाकपतन में हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर के उर्स की तकरीबात जारी हैं। उर्स की सबसे बड़ी रस्म बहिश्ती दरवाज़ा आज शब ज़ायरीन के लिए खोला जाएगा। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल हैं। दरबार को जाने वाले रास्तों को आर्जी दीवारें और आहनी गेट लगाकर बंद किया गया है। बहिश्ती दरवाज़ा गुजरने के लिए हज़ारों अक़ीदतमंद ज़ायरीन पाकपतन पहुँच गए। सूबाई वज़ीर ज़राअत और लाइव स्टॉक सैयद आशिक हुसैन किरमानी और असिस्टेंट टू वज़ीर आला पंजाब सलमा बट की पाकपतन आमद। दरगाह बाबा फरीद को जाने वाले रास्तों और मुहर्रम के मरकज़ी जुलूस के रूट का जायज़ा लिया। उर्स के दौरान 1700 से ज़ायद पुलिस एहलकार अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं। कुछ खेल की बात करेंगे। कौमी विमेन टीम की बॉलर सादिया इकबाल की T20 में पहली पोजीशन बरकरार। ICC विमेन T20 की आलमी रैंकिंग जारी कर दी गई। ऑस्ट्रेलिया की एनाबेल सदरलैंड के दूसरे, भारत के दीप्ति शर्मा तीसरे नंबर पर मौजूद। पाकिस्तान के निशरा सिंधु टॉप 10 में शामिल होकर 8वीं पोजीशन पर आ गईं। विमेन बैटिंग के टॉप 10 में कोई पाकिस्तानी खिलाड़ी शामिल नहीं। ऑस्ट्रेलिया की मुने पहले और भारत की स्मृति मंधाना तीसरे नंबर पर आ गईं। डायरेक्टर डिमोलिशन अब्दुल सज्जाद खान बिल्डर माफिया को शिकायत करने वालों की तफसीलात फराहम करने लगे। कहते हैं कि मैं डीजी को भी टाइट कर देता हूं, मैं तोड़ने गया तो हल्का फुल्का काम किया। अब्दुल सज्जाद खान का क्या कहना था, पहले आपको वो सुनाते हैं। हाँ दानिया, अस्सलाम वालेकुम। इनका कंप्लेनर है फैजान रावत और अपना ताज अली डीसी। सज्जाद भाई क्या हम ही नजर आ रहे हैं कि हर चीज में खुद ही आ रहे हो हर जगह करने के लिए, थोड़ा ख्याल कर लो यार, भाइयों की साइड है यार। अपने मेरी जान इस्लामाबाद में बैठा हुआ है। मैं कराची में हूँ, बोलो मैं अभी आपके पास आ जाऊँ, कदमों में आ जाऊँ आपके, आप हुक्म तो करो। मेरे पास आने की जरूरत नहीं है, मुझे बताओ इनके नंबर मैंने दिए, कभी इनकी साइड पे आया हूँ, इनके पास से गुजरा हूँ, पूछो इनसे। अच्छा बताओ हल क्या निकलेगा यार, हल बताओ यार। हल इसका है फैजान रावत कल रात से पीछे पड़ा हुआ। कौन है ये माफिया, कौन है ये, हुए कहाँ ये फैजान रावत? सब पता है, ये सब पता है इनको पता, तेरे को कुछ भी नहीं पता, इनको सब पता है। आरिफ कुरैशी वालों का ये पीपल्स पार्टी का ही बंदा है फैजान रावत। अच्छा ठीक है। तो फैजान रावत जो है उसने ही ये नंबर बार बार दे रहा है, वो हाथ धो के पीछे पड़ा हुआ इनकी साइड। क्या करें, मैं टेलीफोन इसलिए नहीं उठाता कि मैं बहसबाजी नहीं कर सकता। जब मैं आदमी को रास्ता बताता हूँ फोन कर लो, मुझे फोन करा तो मैं छोड़ दूंगा। ठीक है, मैं समझ गया, मैं करता हूँ। असल में वहाँ तो फोन करते नहीं, मुझे करते, मुझे क्या होगा फोन करने से। अब बस यार सज्जाद, लेकिन फिर भी यार थोड़ा ख्याल करो, मैं करता हूँ कुछ ना, मैं वहां से फिर इसको करवाता हूँ। आप एक काम करो, मसला ये इनकी पहले मैंने छत काटी उस दिन, झूठ पे झूठ बोल रहे। मैं डीजी पे चढ़ गया, मैंने नंबर आपने दिया है, बोला मैंने कहा स्क्रीनशॉट दिखाऊं आपका? अच्छा ठीक है खत्म कर। मैंने बोला बेचते आप हो, तोड़वाते आप हो, फिर आप ही रुकवा रहे हो। और मैंने कहा वो आपको इतनी वायलेशन, आपको झूठ बोल रहा है, मैं बताऊं मेरे को, मैं बताऊं, मैंने एनईडी से पढ़ा, लोगों को बताऊं मैं क्या वायलेशन है? चुप करके बोला अच्छा ठीक है। मैं कहा यार पहले तो आप बेचते हो फिर बोलते हो यूं है तू है फलाना। चलो अभी आप देखो, थोड़ा ख्याल करो, मैं देखता हूँ उसको अपने हिसाब से, सही है ना? ओके।
صحیح ہے, چلو اوکے اوکے. انسداد تجاوزات کے ڈائریکٹر عبدل سجاد خان کی آڈیو آپ نے سنی, جو بلڈر مافیا کو شکایت کرنے والوں کی تفصیلات فراہم کر رہے تھے. اس خبر کی مزید کیا تفصیلات ہیں اپنے نمائندے حسام فاروقی سے جانتے ہیں. حسام, اب تو آڈیو بھی سامنے آ گئی, کئی ثبوت پہلے ہی سامنے آ گئے تھے, مزید کیا اپڈیٹ سامنے آئی ہیں, کیا اب کارروائی ہوگی؟ جی بالکل, یہ ڈائریکٹر ڈیمولیشن عبدل سجاد خان کی آڈیو ہے جو منظر عام پہ آئی ہے, جس میں جو سجاد خان ہے وہ ایک شخص کو بتا رہے ہیں کہ غیر قانونی تعمیرات کی وہ ڈیمولیشن کرنے آئے, انہیں احکامات کہاں سے ملے, اس حوالے سے وہ اس کو تمام تفصیلات فراہم کر رہے ہیں. واضح رہے کہ این ٹی این کی جانب سے بار بار یہ نشاندہی کی جا رہی ہے کہ ڈائریکٹر ڈیمولیشن جو ہے وہ بلڈر مافیا سے مکمل رابطے میں اور اپنے مفاد کی خاطر بلڈر مافیا کو سہولیات فراہم کر رہے ہیں, جبکہ ذرائع کا کہنا ہے کہ بعض طاقتور عناصر کی جانب سے کی جانے والی سفارش ان کے خلاف کوئی محکمہ جاتی کارروائی ہونے نہیں دے رہی ہے, جبکہ ان کے اس اقدام سے ضلع بستی میں جاری انہدامی آپریشن متنازع شکل اختیار کر گیا ہے اور اب شہریوں کی جانب سے اس آپریشن کو جعلی آپریشن قرار دیا جانے لگا ہے. جی بہت شکریہ حسام آپ کا.